बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मारिफुल हदीस की किताबुल जुम्मा में से एक हदीस का मुताला करेंगे। इसमें जुम्मतुल मुबारक की फ़जीलत को बयान किया गया है। ये मारिफुल हदीस की हदीस नंबर 494 है और बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 881 है। अन अबी हुरैरत रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन इग़्तसल यौमल जुम्अति गुस्लल जनाबति सुम्मा राहा फ़कअन्नमा क़र्रबा बदनतन वमन राहा फ़िस्साअति स्सानियति फ़कअन्नमा क़र्रबा बकरतन वमन राहा फ़िस्साअति स्सालिसति फ़कअन्नमा क़र्रबा कबशन अक़रना वमन राहा फ़िस्साअति राबिअति फ़कअन्नमा क़र्रबत दजाजतन वमन राहा फ़िस्साअतिल ख़ामिसति फ़कअन्नमा क़र्रबा बैज़तन फ़इज़ा ख़रजल इमामु हज़रतिल मलाइकतु यस्तमिऊन ज़िक्रा। रवाहुल बुखारी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मे वाले दिन गुस्ल जनाबत की तरह एहतमाम के साथ गुस्ल करे और फिर नमाज के लिए जाए तो ऐसा है जैसे कि उसने एक ऊँट सदका किया। और फिर फरमाया कि जो दूसरी घड़ी में जाता है तो उसने गोया कि एक गाय का सदका किया। और फरमाया कि जो तीसरी घड़ी में मस्जिद में जाता है तो गोया कि उसने सींगदार मेंढा यानी एक बड़ा बकरा जो है वो ज़िबा किया सदका किया। और इसी तरीके से जो चौथी घड़ी में मस्जिद में दाखिल होता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोया कि उसने एक बकरी एक जो है ना मुर्गी उसने सदका कर दी। और फरमाया कि जो पाँचवीं घड़ी में मस्जिद में दाखिल होता है तो गोया कि उसने एक अंडा अल्लाह के रास्ते में दिया। और फिर फरमाया कि जब इमाम खुतबे के लिए मस्जिद में मिंबर पर बैठ जाता है तो उसके बाद फ़रिश्ते मस्जिद में चले जाते हैं और ख़ुतबा एहतमाम के साथ सुनते हैं। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। अब इस हदीस में जो बातें बयान की गई हैं उसमें ख़ास तौर पर पहली जो बात है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यानी गुस्ल जनाबत की तरह एहतमाम के साथ गुस्ल करना। इसका मतलब यह है कि एक आदमी जिस तरीके से मसनून तरीका है गुस्ल जनाबत का कि पहले वज़ू करे, कुल्ली करे, नाक में पानी डाले, बदन पर जो है ना 3 मरतबा पानी डाले, यानी अपने जिस्म के यानी मुंह को साफ़ रखे, नाक को साफ़ रखे, बदन को पाक करे। और उसने यानी मुकम्मल तौर पर एहतमाम के साथ जो है वो गुस्ल किया। फिर दीगर अहादीस के अंदर जो बात सामने आती है कि उसने साफ़ सुथरे कपड़े पहन लिए, खुशबू लगा दी और फिर उसके बाद जो है ना वो मस्जिद की तरफ चला। तो जब वो मस्जिद की तरफ जाता है इस एहतमाम के साथ और अव्वल घड़ी में जाता है। अब अव्वल घड़ी के बारे में मुहद्दिसीन ने मुख्तलिफ़ बातें लिखी हैं कि आया क्या वो यानी सुबह फजर के सूरज तुलू होने के बाद से अव्वल घड़ी शुरू होती है या फिर दोपहर में ज़वाल के बाद से जो है ना जुमे की अव्वल घड़ी शुरू होती है। तो अक्सरियत की राय यह है कि ज़वाल के बाद जो अव्वल घड़ी होती है तो उस मौके पर जो है ना जो लोग जुमे के लिए एहतमाम के साथ तैयार होकर मस्जिद में जाते हैं तो गोया कि उन्होंने एक ऊँट जो है वो ज़िबा किया। फिर दूसरी घड़ी जो है ना उसके मुत्तसिल बाद है यानी थोड़ी देर के बाद, तो उस मौके पर जो जाते हैं तो गोया कि उसने एक गाय को जो है ना ज़िबा किया। और तीसरी घड़ी में जो जाते हैं तो उसने गोया मेंढा ज़िबा किया। चौथी घड़ी में जो जाते हैं तो गोया कि उसने एक मुर्गी का जो है ना सदका किया। और जो पाँचवीं घड़ी में यानी बिल्कुल इमाम जो है ना खुतबे के लिए आने वाला है और उस मौके पर जो लोग मस्जिद में दाखिल होते हैं तो उनके लिए फ़रमाया कि गोया कि उसने एक अंडा जो है ना सदका किया अल्लाह के रास्ते में। अब ये मुख्तलिफ़ औकात जो है ना और उनकी जो है ना वक्त की कदर और उसकी कीमत और उसकी अहमियत को बताया गया है कि एक आदमी एहतमाम के साथ तैयार होता है, मस्जिद में जाता है, खुशबू लगाता है, नवाफिल अदा करता है, ये अव्वल घड़ी में अगर आ जाता है तो उसके लिए इतना बड़ा सदका ज़ाहिर है ये यानी
اس لیے ترغیب دلائی گئی کہ دنیا میں اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے، کوئی بات ہوتی ہے، کوئی کام ہوتا ہے، کوئی اجتماع ہوتا ہے، کوئی پروگرام ہوتا ہے، کوئی شادی خوشی غمی ہوتی ہے، تو ہم کس طریقے سے جو ہے نا دوڑ کے اس کام کے لیے چلے جاتے ہیں۔ لیکن جمعے کے لیے یہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کی ایک فضیلت بھی بیان کر دی یہاں پر کہ وہ جمعے کے لیے جو ہے نا نماز کے لیے تیار ہو کے جاتی ہے۔ تو ظاہر ہے کون جو ہے نا ہر ہفتے جو ہے نا ایک اونٹ ذبح کر سکتا ہے یا ایک گائے ذبح کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے عمل کے ذریعے سے اور ہمیں ترغیب دلائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہم جتنا جلدی جمعے کے لیے اور نماز کے لیے اہتمام کر کے مسجد میں جائیں گے تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہمیں جو اجر اور ثواب، ایک تو جمعے کا اجر اور ثواب ہے وہ تو ملتا ہی ملتا ہے، لیکن جو اہتمام کے ساتھ قبل از وقت جائے گا تو اس کی جو ہے نا اہمیت بتائی گئی ہے یہاں پر۔ اور دوسری ایک حدیث میں نبی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ایک صحابی، بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو کہا کہ جیسے ہی جو ہے نا خطبے کو انہوں نے شروع کیا تو اس موقع پہ وہ مسجد میں داخل ہوئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زور سے ان سے پوچھا کہ یہ کون سا وقت ہے آنے کا؟ کہا کہ آپ کو تو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کر کے آنے کا کہا ہے۔ تو انہوں نے اپنی مصروفیت کا تذکرہ کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا، کیونکہ وہ جیسے ہی اذان ہوئی تھی وہ گھر نہیں گئے تھے، اذان ہوتے ہی جو ہے نا وہ مسجد میں پہنچے اور وضو کر کے نماز میں شریک ہوئے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے نا ان کو ترغیب دلائی کہ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کرنے کا اہتمام کا کہا ہے تو آپ کو بھی جو ہے نا وقت سے پہلے آنا چاہیے۔ لیکن آج کل کے حالات میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے کے اندر تو لوگ جو ہے نا، جو ہمارے ائمہ حضرات ہیں، ہماری مساجد میں جو تعلیم و تربیت کا اہتمام ہے وہ جو ہے نا نفرت کی بنیاد پر بیس ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نفرت کو محبت میں بدلیں، لوگوں کے اندر پیار اور محبت اور اجتماعیت اور علاقے کے مسائل اور مسجد کے گرد و نواح جو محلہ ہے اس کے مسائل کو لوگوں کے ساتھ تذکرہ بھی کریں، اور ساتھ مسجد کے اس خطبے کو اور جمعے کی نماز کو، جو اجتماعیت وہاں پر ہر مسجد میں 200 300 400 500 اور 1000 2000 تک بندے لوگ جمع ہوتے ہیں، تو وہاں پر جو ہے نا ہم اپنے یعنی لوگوں کی تعلیم اور تربیت کا خصوصی اہتمام کریں تاکہ لوگ اس بات کو محسوس کریں۔ آج بھی جن مساجد میں قرآن اور حدیث کی بیس کے اوپر جو ہے نا تعلیم و تربیت کا انتظام ہوتا ہے وہاں لوگوں کی رش ہوتی ہے، لیکن اگر کسی جگہ پر نفرت ہے، فرقہ واریت ہے اور نفرت انگیز باتیں کی جاتی ہیں تو وہاں لوگ بالکل جو ہے نا دوسری اذان ہونے کے بعد جب خطبہ شروع ہو جاتا ہے عربی کا، جس کی کسی کو کوئی سمجھ میں نہیں آتی کہ کیا پڑھا جا رہا ہے، تو اس وقت جو ہے نا لوگ مسجد میں داخل ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر اس حدیث میں جو آخر میں بتایا گیا کہ یعنی مسجد میں خطبہ جمعہ کو خطبے کو سننا کتنی اہمیت کی بات ہے کہ پہلے تو فرشتے باہر رجسٹر لے کے کھڑے ہوتے ہیں اور اول وقت میں، دوسری گھڑی میں، تیسری میں، چوتھی میں، پانچویں میں جب لوگ داخل ہو رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کا نام لکھتے رہتے ہیں اور ان کے لیے صدقے کا جو ہے نا وہ تعین کرتے رہتے ہیں کہ یہ اول گھڑی ہے، یہ دوسری گھڑی ہے، یہ تیسری ہے، یہ چوتھی ہے، یہ پانچویں ہے۔ لیکن جیسے ہی امام خطبے کے لیے ممبر پر آ کے بیٹھ جاتا ہے تو وہ رجسٹر بند کر کے جو ہے نا سیدھا مسجد میں جا کے اہتمام کے ساتھ امام کا خطبہ سنتے ہیں۔ تو یہ یعنی اس بات سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کتنے اہتمام کے ساتھ فرشتے جو ہے نا وہ خطبے کو سنتے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو ہے نا جمعے کی اس فضیلت کو اور اس اہمیت کو اور اس کے ذریعے سے جو اجر اور ثواب ہے، اور ایک حدیث میں یہاں تک فرمایا گیا کہ اگر ایک آدمی اہتمام کے ساتھ جو ہے نا جمعے میں آتا ہے، اس نے خوشبو لگائی ہے، صاف کپڑے پہنے ہوئے ہیں، غسل کیا ہوا ہے، نوافل ادا کیے ہوئے ہیں، امام آ کے بیٹھ گیا، وہ خاموشی کے ساتھ جو ہے نا یعنی خطبے کو سنتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو کہا کہ ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک انسان کے جو چھوٹے گناہ ہوتے ہیں ان کے لیے وہ کفارہ بن جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جمعۃ المبارک کی اس اہمیت کو سمجھنے اور اس کو اپنے دلوں میں جاگزین کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم بھی اول وقت میں جمعے کے اندر جانے والے ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس حدیث کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔